میں شریف انسان ہوں اور جلدی میں میں نے گرو کی ہے دو تین سال میں. تو کچھ ایسے لوگ ہیں جو یہ ان کو لائک نہیں کرتے یہ میری ایکٹیویٹی, کیونکہ میں جلدی سے ریز کر کے گیا ہوں اور میری او پی ڈی کافی بڑھ گئی ہے, کافی سرجری میں کر رہا ہوں اور غریب جو لوگ ہیں غریب پیشنٹ ہیں تو ان کی میں خدمت کر رہا ہوں. ان کی جو سرجری فیس ہے بالکل منیمم سرجری فیس ہے ایز کمپیئر ٹو ادر سرجنس. تو کچھ لوگ نہیں چاہتے کہ میں آگے گرو کر سکوں. باقی یہ ہے کہ جو مجھ پہ الزام لگا ہوا ہے, دیکھو بغیر کنفرمیشن کے ایف آئی آر ہو گئی ہے. ایک عورت اگر بات کرتی ہے چلو ٹھیک ہے, وہ بھی عزت دار عورت ہے, تو عورت کی بات پہ تو اعتماد کیا جاتا ہے, لیکن میرے سے پوچھا نہیں جاتا کہ میرے ساتھ کیا ہوا ہے. تو اس کی عزت ہے تو میری عزت بھی تو ہے نا, میری عزت نہیں ہے کیا؟ تھینک یو. کل رپورٹ آئی ہے اس میں کوئی پازیٹیو فائنڈنگ نہیں ہے. باقی وی آر ویٹنگ فار دی فائنل رپورٹ, ڈی این اے رپورٹ وہ آ جائے گی تو اس میں کنفرم ہو جائے گا. اور میں کیونکہ میں کورٹ کو فیس کر رہا ہوں تاکہ آئی ول فالو اکارڈنگ ٹو کورٹ. تھینک یو. آج جو پریس کانفرنس کافی میرے پہ پریشر تھا میڈیا کا پولیس کا کہ آپ آ کے اپنا موقف پیش کریں, تو اسی وجہ سے میں اپنا موقف پیش کرنے کے لیے ادھر آیا ہوں.